اقدامات پر عمل کرتے ہوئے سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے حوصلوں یورپ بلکہ ساری دنیا میں دعوت اسلامی کو ترقی اور عروج عطا فرمائے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. صلی علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم, محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی شریف کے ناظرین, الحمدللہ عزوجل یورپ کا سفر جاری ہے. 1433 ہجری میں شعبان المعظم کے مہینے میں الحمدللہ مدنی قافلے نے یورپ کا سفر کیا اور آج ہم اس سفر کے چھٹے ملک پہ پہنچے ہیں. پہلے الحمدللہ جرمنی, پیرس, اٹلی, اسپین اور گریس کے بعد الحمدللہ آج ہم ناروے پہنچے ہیں. یہاں الحمدللہ یو کے سے قافلہ بھی آ چکا ہے. اسلامی بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, کچھ ہمارے ساتھ سفر پر ہیں اور کچھ مزید یو کے سے اسلامی بھائی پہنچے ہیں. آسلو ناروے کے کئی اسلامی بھائی ہمیں ایئرپورٹ پر لینے آئے ہیں. انشاءاللہ ابھی ہم ناروے میں جب جائیں گے شہر کے اندر مدنی قافلے میں سفر ہوگا, اجتماعات کا سلسلہ ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مالک کریم ہم سب کو ہمارے سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, مدنی انعامات پر عمل کرتے ہوئے سفر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے آسلو یورپ بلکہ ساری دنیا میں السلام علیک یا نبی اللہ. اس وقت ہم آسلو ناروے میں ہیں اور شدید بارش ہو رہی ہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا.